Yeah.
خبر نماز مسلم سے کرتی ہوں خوشی کے لیے درگزر کیجیے گا کیونکہ ابھی میں کچھ بھی مکتب ہوں نہ مکرے نہ البتہ تمنا دل میں گوشتی ہے سنا تو اس میں صحیح یاسر پہ بخوبی سان رانا میں اس مظلوم باپ کی بیٹی ہوں جس کو 2016 میں گرفتار کرے تب سے آج تک وہ دل میں بند ہے مے شمال سچم بند لیکن وہ کہیں چھوڑا ہی رہا کہیں سکرا سکرا برتا دیا میں مجھے پتا ہے اگر مجھے کوئی ساتھ نہیں ملے گا لیکن آپ لوگوں نے مظلومیت دیکھی ہے آپ لوگوں نے یہ ٹی وی دیکھی ہے اگر میں کچھ کیا سپورٹ ملے لیکن اس جگہ پہ مجھے سپورٹ سمندروں کا
वो सूफियों का, कलंदरों का, हुसैन अगर ना शहीद होता तो आज घर घर नबी होता, नबी की सुन्नत अया न होती खुदा के घर में अदा न होती, खुदा के घर में अदा न होती। Subscribe to our channel and push the bell icon to get video notifications on your smartphone.